आज से तकरीबन 1000 साल पहले एक बहुत बड़ा काफिला मुसलमानों के कैपिटल दमिश्क से हज करने के लिए मक्का की तरफ जा रहा था। लेकिन जैसे ये काफिला फलस्तीन पहुंचा, इस काफिले पर एक बहुत ही जालिम बादशाह ने हमला कर दिया, काफिले का सारा माल लूट लिया और काफिले के लोगों को टॉर्चर करने लगा, यहां तक कि उसने औरतों को भी नहीं छोड़ा। लेकिन ये इस आदमी की बहुत बड़ी गलती थी, क्योंकि इस काफिले के अंदर पूरे मुसलमान दुनिया की सबसे पावरफुल औरत भी थी। एक आदमी ये खबर लेकर वापस दमिश्क पहुंचा और दमिश्क पहुंचते ही वो सीधा बादशाह के दरबार पहुंचा और उसने बादशाह को बताया कि किस तरह इस जालिम आदमी ने आपकी बहन और मुसलमानों पर जुल्म किए हैं। इस औरत का भाई कोई आम आदमी नहीं था, बल्कि वो पूरी मुसलमान दुनिया का सबसे बड़ा बादशाह था और उसका नाम था सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी। अल्लाहु अकबर। और यहां से सलाहुद्दीन अय्यूबी ने फलस्तीन को दोबारा फतह करने की तैयारी शुरू की। और कहा जाता है हमले से पहले सलाहुद्दीन फलस्तीन की हिस्ट्री को गौर से पढ़ने लगा। बट वेट, फलस्तीन को तो इससे पहले ही हजरत उमर ने फतह कर लिया था, तो फिर आखिर फलस्तीन मुसलमानों के हाथ से निकला कैसे? फलस्तीन जेरूसलम का इस्लाम के साथ बहुत ही गहरा रिश्ता है, क्योंकि फलस्तीन वो इलाका है जहां अल्लाह ने अपने सबसे ज्यादा पैगंबर भेजे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम जैसे पैगंबर। और फलस्तीन के अंदर जेरूसलम वो शहर है जिसे दुनिया के 3 बड़े रिलीजन्स अपनी होली सिटी समझते हैं। बल्कि आज से 1400 साल पहले जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे, अल्लाह ने उन्हें एक ही रात में मक्का से जेरूसलम पहुंचाया, जहां उन्होंने बैतुल मक़दस में खड़े होकर अपने से पहले आने वाले सारे पैगंबरों की इमामत की, जिसके बाद यहीं से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही रात में आसमानों का सफर किया। लेकिन जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में थे, मुसलमान कभी भी जेरूसलम तक नहीं पहुंच सके। उस जमाने के फलस्तीन पर एक बहुत बड़ी सुपर पावर का राज था, द ग्रेट रोमन एम्पायर। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में मुसलमानों को पहले ये बता दिया था कि एक दिन मुसलमान पैगंबरों के शहर जेरूसलम को जरूर फतह करेंगे। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पहले खलीफा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने रोमन एम्पायर पर हमला कर दिया, जिसके बाद दूसरे खलीफा उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने रोमन और पर्शियन एम्पायर को क्रश कर दिया और मुसलमानों की फौजें सीधा फुल स्पीड जेरूसलम के पास पहुंची और जेरूसलम को हर तरफ से घेर लिया। यह देखकर जेरूसलम का लीडर रोमन एम्पायर के बादशाह से मदद की भीख मांगने लगा। लेकिन हजरत उमर ने रोमन एम्पायर की कमर ऐसे तोड़ी थी कि रोमन एम्पायर के बादशाह ने जेरूसलम की कोई मदद नहीं की। यह देखकर जेरूसलम के लीडर ने ऐलान किया कि अगर खलीफा उमर खुद मेरे पास आएगा तो मैं जेरूसलम बगैर किसी जंग के मुसलमानों के सामने सरेंडर कर दूंगा। जब हजरत उमर को मदीना में इस बात का पता चला, उन्होंने फौरन मदीना में हजरत अली को अपनी जगह मुसलमानों का लीडर बनाया और खुद जेरूसलम की तरफ रवाना हुए। जेरूसलम के लीडर ने हजरत उमर की सादगी को देखकर जेरूसलम उनके सामने सरेंडर कर दिया। इस तरह खलीफा उमर रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमानों को लेकर पहली बार एक कतरा भी खून का बहाए बगैर पैगंबरों के शहर जेरूसलम एंटर हुए।
جس کے بعد حضرت عمر جروسلم کے اندر بیت المقدس پہنچے۔ بیت المقدس وہی جگہ تھی جہاں اس سے ہزاروں سال پہلے سلیمان علیہ السلام نے ایک بہت بڑی مسجد بنائی تھی، جسے اس کے بعد 2 دفعہ بہت ہی بری طرح تباہ کر دیا گیا تھا۔ اور اب جب خلیفہ عمر وہاں پہنچے، وہاں کوئی بھی مسجد نہیں تھی، بلکہ اسے ایک کچرے کا ڈھیر بنایا ہوا تھا۔ اسی لیے سب سے پہلے حضرت عمر نے یہ جگہ صاف کرائی اور پھر یہاں لکڑیوں سے ایک چھوٹی سی سمپل مسجد بنائی۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے اذان دی اور مسلمانوں نے یہاں پہلی بار نماز پڑھی۔ حضرت عمر کی یہ چھوٹی سی مسجد آج ایک بہت گرینڈ مسجد ہے، جسے مسجد الاقصی کہا جاتا ہے۔ حضرت عمر کے بعد مسلمانوں کے نئے خلیفہ حضرت عثمان بنے، جنہوں نے جروسلم شہر کو اور بھی ڈیولپ کیا۔ یہاں بڑے بڑے کنویں بنائے اور نئی سڑکیں بنائی۔ اور حضرت عثمان کے دور میں فلسطین اور اس سارے علاقے کے گورنر کا نام معاویہ رضی اللہ عنہ تھا۔ حضرت عثمان کے بعد مدینہ کے سارے مسلمانوں نے اپنا نیا خلیفہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بنایا۔ حضرت علی کی حکومت پورے خلافت میں پھیل گئی، سوائے ایک علاقے کے، شام، جس میں فلسطین بھی شامل تھا، کیونکہ یہاں کے گورنر معاویہ رضی اللہ عنہ نے خلیفہ علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی تھی، اور یہاں سے اسلام کی پہلی سول وار شروع ہوئی، جس کے بعد حضرت علی کی پوری خلافت میں فلسطین ان کے کنٹرول سے باہر رہا۔ حضرت علی کے بعد مسلمانوں نے اپنا نیا خلیفہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو بنایا، لیکن جیسے ہی حضرت حسن یہاں خلیفہ بنے، وہاں معاویہ رضی اللہ عنہ نے اپنی خلافت کی بیعت لینا شروع کی، اور انہوں نے اپنے اس خلافت کی بیعت کہیں اور نہیں بلکہ جروسلم شہر کے اندر لی۔ اس کے کچھ ہی عرصے بعد حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے آخر مسلمانوں کی اس سول وار کو ختم کرنے کے لیے اپنی خلافت چھوڑ دی، جس کے بعد حضرت معاویہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے نئے لیڈر بنے، اور مسلمانوں میں ایک خاندان کی حکومت شروع ہوئی، بنو امیہ۔ حضرت معاویہ کے بعد ان کا بیٹا یزید بادشاہ بنا، اور یزید کے بادشاہ بنتے ہی مسلمانوں میں ایک بار پھر ایک بہت بڑی سول وار شروع ہوئی۔ اور اسی یزید کے دور میں اسلام کا سب سے دردناک واقعہ پیش آیا، کربلا، جس میں یزید کی فوجوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان اہل بیت کے بہت سارے ممبرز کو بے رحمی سے شہید کر دیا۔ کربلا کے بعد مسلمانوں کے اندر یہ سول وار اسی طرح چلتی رہی، اور یہ ایک بہت بڑی کنفیوژن تھی کہ آخر یہ سول وار کون جیتے گا۔ اس کے کچھ ہی عرصے بعد ایک آدمی آخر اس پوری سول وار کو جیت گیا، بنو امیہ خاندان کا بادشاہ عبد الملک۔ آج بہت سارے لوگ اس عبد الملک کو نہیں جانتے، لیکن عبد الملک اس زمانے میں ایک بہت ہی طاقتور بادشاہ تھا، جس نے بادشاہ بننے کے بعد جروسلم کے شہر میں ایک بہت ہی فیمس بلڈنگ بنائی، جو آج تک اپنی جگہ پر کھڑی ہے، اور یہ آج تک دنیا کی سب سے مشہور بلڈنگز میں سے ایک ہے، دا ڈوم آف دا راک۔ یہ بلڈنگ ڈوم آف دا راک پہلی اسلامک بلڈنگ تھی جس کے اوپر ایسا گول گنبد ڈوم بنایا گیا تھا، اور یہیں سے، اسی بلڈنگ سے مسلمانوں میں ایک ایسا ٹرینڈ شروع ہوا جو آج تک چلا آ رہا ہے کہ آلموسٹ ساری مسجدوں پر اسی طرح ڈومز بنائے جاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے عبد الملک نے یہ بلڈنگ بنا کر اس کے اندر کچھ قرآن کی آیتیں لکھی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بلڈنگ کے اندر بڑا سا اپنا نام لکھوایا، جس کے بعد عبد الملک نے حضرت عمر کی بنائی ہوئی مسجد الاقصی کو ایک بہت بڑی گرینڈ مسجد بنائی۔ فلسطین اس کے بعد آنے والے کئی سالوں تک اسی طرح بنو امیہ خاندان کے کنٹرول میں رہا، لیکن آخر امیہ خاندان کو چیلنج کرنے کے لیے ایک نیا خاندان کھڑا ہوا، جنہوں نے تیزی سے پوری امیہ خلافت کو ختم کر دیا، اور اسی طرح مسلمانوں میں ایک نئی خلافت بنی، عباسی خلافت، جس کے بعد آنے والے کئی سالوں تک فلسطین اب عباسیوں کے کنٹرول میں رہا۔ لیکن جیسے کہ ہمیشہ ہوتا ہے، آہستہ آہستہ عباسی خلافت کی طاقت ٹوٹنے لگی،
اور عباسی خلافت کا